रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम क्लास फिफ्थ सब्जेक्ट मैथमेटिक्स टॉपिक रेक्टेंगल डेटेड 20th of May 2021। डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों आज से करूं तो मैथमेटिक्स पेज नंबर 45 ये क्वेश्चन नंबर 3 Here is a rectangle of area 20 square centimeter. Here is a rectangle of area 20 square centimeter. यथास rectangle आक बनाये ये मुक area 20 square centimeter छो इसको छो यह पैठ कहें तो 10 squares बोल कहें 10 गए 10 plus 10 गए 20 square centimeter. पच्चीस इस मुतालिक question number A part. Draw one straight line in this rectangle to divide it into two equal triangles. What is the area of each of the triangles? Draw one straight line. Emulish ak sizlak ruk ak trawi eskele se at rectangles mas to divide it into two equal triangles. Ach as the barabar triangle banari triangle trikun yatma tre angle asan yatma tre sides asan. What is the area of each of the triangles? Taman triangle hun area kota as. इस पूछो इस देखो वन स्ट्रेट लाइन इज ड्रॉन इन द गिवन रेक्टेंगल टू डिवाइड इट इनटू टू इक्वल ट्रायंगल इज शोन एज बिलो बोल कह हाओ कि कन करो रेक्टेंगल जो बराबर हिस्स ट्रायंगल सम ट्रायंगल सो बुनम साइड कून तो ये अंदुक हिम कून रलावन एक इथ कूनस पे इथ कन गई अत गुबरियो बन अत मे ट्रायंगल गई हिम ट्रायंगल ब्या गई बुनम ट्रायंगल पे वन एरिया क्या ट्रायंगल हूं इस लेखो एरिया ऑफ ईच ऑफ द ट्रायंगल्स इज हाफ ऑफ द रेक्टेंगल एरिया ऑफ ईच ऑफ द ट्रायंगल्स इज हाफ ऑफ द गिवन रेक्टेंगल एरिया ऑफ ट्रायंगल हाफ केमुक रेक्टेंगल हाफ केमुक रेक्टेंगल रेक्टेंगल दिन वो एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगल इज 20 स्क्वायर सेंटीमीटर एरिया अम रेक्टेंगल 20 स्क्वायर सेंटीमीटर So the area of each of the triangles is til kota chi triangle hund area ek triangle hund area kota chu agar ye rectangle sore 20 at bara is triangle barabar ze triangle 20 as karo is this 10 to 10 go 20 til chu ak triangle still 10 square centimeter as bano at ze triangle a triangle kota area chu ibsa ze barabar triangle banai तो ट्रायंगल आज के आज गो रेक्टेंगलस नेसफा नेसब गो रेक्टेंगल उस 20 सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर तो अख अख ट्रायंगल बन एमुक रेक्टेंगलस मज बन अख अख ट्रायंगल 10 स्क्वायर सेंटीमीटर तेम पचस गुबरियो बी पार्ट ड्रा वन स्ट्रेट लाइन इन दिस रेक्टेंगल टू डिवाइड इट इनटू टू इक्वल ट्रायंगल्स व्हिच आर एस रेक्टेंगल्स ड्रा वन स्ट्रेट लाइन इन दिस रेक्टेंगल यस रेक्टेंगलस मज अख अख स्ट्रेट लाइन त्रावी टू डिवाइड इट इनटू टू इक्वल ट्रायंगल्स अत करू स इक्वल ट्रायंगल्स बनो तु अत व्हाट इज द एरिया ऑफ ईच ऑफ द स्मॉलर रेक्टेंगल ड्रॉ वन स्ट्रेट लाइन इन दिस रेक्टेंगल टू डिवाइड इट इनटू टू इक्वल रेक्टेंगल्स अस इथे कर रेक्टेंगल बनाउन पत अत अस ज हिस्स करें तो अत म गसन ज रेक्टेंगल्स बनाउन तो बनिन तो दोन रेक्टेंगलन हुन एरिया कोता आस इस करो इथे कन इस मो इथे कर यात इस मो इथे कन 10 स्क्वायर सेंटीमीटर लाइन आक 10 सेंटीमीटर नि मोर इस इथे कन 1 पे ट्रावल डॉट 2 पे डॉट 3 पे डॉट 4 पे डॉट 5 पे डॉट 6 पे डॉट 7 पे डॉट 8 पे डॉट 9 पे डॉट गुड यापे नि मोर इस इथे कन ये 2 सेंटीमीटर पत्रलाव इस गुब्रियो इकी ये क्या योर अलावन यह कून योर वाल इथ लाइन इथे कन बन तुम गुबरियो लेखो द स्ट्रेट लाइन वन स्ट्रेट लाइन ड्रॉन इन द गिव रेक्टेंगल टू डिवाइड इट इनटू टू इक्वल रेक्टेंगल्स इज शोन बिलो इथ कन हाओ कि करो रेक्टेंगल दोन रेक्टेंगल मज डिवाइड दमो ये
گۄڈٕ نِمو أسۍ کَنہِ اَسہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ چھِ دِتھ پَتہٕ کَرو أسۍ یَتھ رٮ۪کٹینٛگلَس نٮ۪صفا نٮ۪صف أسۍ وٕچھو 1, 2, 3, 4, 5 أسۍ نِمو یَتٕے نٮ۪صفا نٮ۪صف کٔرِتھ یَتھ یَپٲرۍ آیہِ 1, 2, 3, 4, 5 یَپٲرۍ آیہِ 1, 2, 3, 4, 5 یِتھ کٔنۍ بَنے گوٚبرِو اَتھ منٛز زٕ رٮ۪کٹینٛگٕل کٔژ رٮ۪کٹینٛگٕل بَنے ایریا آف دَ وٕچھو أسۍ ایریا آف دَ سُمالَر رٮ۪کٹینٛگٕل اِز ہاف آف دَ گِوٕن رٮ۪کٹینٛگٕل یُس ایریا آف گِوٕن رٮ۪کٹینٛگٕل چھُ اَتھ ییٚلہِ اَسہِ نٮ۪صفا نٮ۪صف کوٚر تہٕ اَکہِ اَکہِ رٮ۪کٹینٛگلُک ایریا کوتاہ آو اَکہِ اَکہِ رٮ۪کٹینٛگلُک کوتاہ ایریا آو أسۍ وٕچھو ایریا آف دَ گِوٕن رٮ۪کٹینٛگٕل اِز 20 سُکیر سینٹی میٖٹر یُس اَسہِ یہِ اورَے رٮ۪کٹینٛگٕل اوس دِتھ اَمیُک ایریا اوس 20 سُکیر سینٹی میٖٹر پَتہٕ کیٛاہ کوٚر اَسہِ سو دَ ایریا آف ایٖچ آف دَ رٮ۪کٹینٛگٕل اِز یِم اَسہِ وۄنۍ زٕ رٮ۪کٹینٛگٕل بَنے یِمَن نَیَن دۄن رٮ۪کٹینٛگلَن ہُنٛد ایریا کیٛاہ آو أسۍ کَرو کَلکُلیٹ یِم 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 یہِ آو 10 سُکیر سینٹی میٖٹر پرٛٮ۪تھ رٮ۪کٹینٛگلُک ایریا آو یُس زَن أسۍ نٔے رٮ۪کٹینٛگٕل زٕ بَنے یِمَن ہُنٛد ایریا آو 10 سُکیر سینٹی میٖٹر پَتہٕ چھِ أسۍ گوٚبرِو یِتھَے کَنَن ڈرٛا ٹوٗ سٹرٛیٹ لاینٕز پاٹ سی ڈرٛا ٹوٗ سٹرٛیٹ لاینٕز اِن دِس رٮ۪کٹینٛگٕل یَتھ رٮ۪کٹینٛگلَس منٛز چھِ اَسہِ زٕ سِزرٕکھ ترٛاونہِ ٹُو ڈِوایڈ اِٹ اِن ٹوٗ وَن رٮ۪کٹینٛگٕل یہِ چھِ اَسہِ أکِس رٮ۪کٹینٛگلَس منٛز تبدیٖل کَرُن بیٚیہِ چھِ اَسہِ اَتھ زٕ ٹرٛینٛگلہٕ بَناوٕنۍ یعنی وۄنۍ چھِ اَسہِ رٮ۪کٹینٛگلَس تِتھ کٔنۍ حِصہٕ کَرُن کہِ اَتھ منٛز گژھِ اَسہِ اَکھ رٮ۪کٹینٛگٕل بَنُن بیٚیہِ گژھن زٕ برابر ٹرٛینٛگلہٕ بَنہِ أسۍ کَرو یِتھ کٔنۍ کٲم بیٚیہِ بَناوو أسۍ یِتھَے کٔنۍ أسۍ لٮ۪کھو ٹوٗ سٹرٛیٹ لاینٕز آر ڈرٛان اِن دَ گِوٕن رٮ۪کٹینٛگٕل زٕ سٹرٛیٹ لاینہٕ چھِ آمژٕ ترٛاونہٕ رٮ۪کٹینٛگلَس منٛز ٹُو ڈِوایڈ اِٹ اِن ٹوٗ وَن رٮ۪کٹینٛگٕل أسۍ ہَسا کَرون یہِ ڈِوایڈ تِتھ کٔنۍ وَن رٮ۪کٹینٛگلَس منٛز تہٕ ٹوٗ اِکوَل ٹرٛینٛگلٕز بیٚیہِ زٕ برابر ٹرٛینٛگلہٕ یہِ ہَسا ہاوو أسۍ بۄنہٕ کَنۍ أسۍ بَناوو یِتھَے کٔنۍ یہِ نِمون أسۍ یہِ 10 سینٹی میٖٹر یہِ دِمو أسۍ 10 سینٹی میٖٹر یوٚتُے آو یہِ گوٚبرِو أکیٛاہ 10 سینٹی میٖٹر 1 سینٹی میٖٹر پَتہٕ ترٛاوو أسۍ ڈاٹ 2 سینٹی میٖٹر ڈاٹ 3 پَتہٕ ڈاٹ 4 پَتہٕ ڈاٹ 5 پَتہٕ ڈاٹ 6 نِش ڈاٹ 7 نِش ڈاٹ 8 نِش تہٕ 9 نِش پَتہٕ نِمو أسۍ یِتھ کٔنۍ گوٚبرِو یَپٲرۍ یہِ 2 سینٹی میٖٹر 1 سینٹی میٖٹرَس نِش نِمہوس منٛز باگ ڈاٹ یِتھ کٔنۍ رَلاووکھ أسۍ گوٚبرِو یِم ڈاٹ سینٹرس پٮ۪ٹھ نِمو أسۍ یِتھ کٔنۍ رٕکھ گوٚو گوٚبرِو بَنوو اَسہِ یہِ سُہ رٮ۪کٹینٛگٕل یُس اَسہِ اورٕ اوس دِتھ رٮ۪کٹینٛگٕل یَتھ نِمو أسۍ یہِ سیوٚد لاین برابر سینٹرس پٮ۪ٹھ کَرو أسۍ زٕ حِصہٕ تمہِ پَتہٕ بَناوو أسۍ گوٚبرِو یَتھ منٛز اَکھ رٮ۪کٹینٛگٕل زٕ ٹرٛینٛگٕل یِتھ کٔنۍ نِمو أسۍ سٮ۪نٹَر کٔرِتھ 1, 2, 3, 4, 5 یَتٮ۪تھ نِمو أسۍ یَپٲرۍ گوٚوُس یہِ رٮ۪کٹینٛگٕل ییٚمیُک ایریا یی 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 اَمیُک یی 10 سُکیر سینٹی میٖٹر ایریا پَتہٕ بَناووس أسۍ یَتھ منٛز زٕ ٹرٛینٛگلہٕ یِتھ کٔنۍ بَنے یَتھ منٛز گوٚبرِو زٕ ٹرٛینٛگلہٕ وٕچھو أسۍ اَکہِ اَکہِ ٹرٛینٛگلہِ ہُنٛد ایریا کیٛاہ چھُ أسۍ وٕچھو پَتہٕ چھِ أسۍ وَنان یِتھ کٔنۍ کوٚر اَسہِ یَتھ رٮ۪کٹینٛگلَس زٕ حِصہٕ اَکھ بَنٲوٕس اَکھ رٮ۪کٹینٛگٕل ییٚمیُک زَن ایریا 10 سُکیر سینٹی میٖٹر آو بیٚیہِ بَنایہِ زٕ برابر ٹرٛینٛگلٕز پَتہٕ چھِ أسۍ وَنان وَٹ اِز دَ ایریا آف دَ رٮ۪کٹینٛگٕل گۄڈٕ چھِ اَسہِ وَنُن یِم رٮ۪کٹینٛگلُک ایریا کیٛاہ چھِ أسۍ لٮ۪کھو ایریا آف دَ نِو رٮ۪کٹینٛگٕل اِز ہاف آف دَ گِوٕن رٮ۪کٹینٛگٕل یُس زَن ایریا آف رٮ۪کٹینٛگٕل چھُ یہِ ہَسا چھُ یُس اَسہِ اورٕ رٮ۪کٹینٛگٕل اوس دِتھ تَمیُک چھُ یہِ نٮ۪صٕف یعنی اورُک رٮ۪کٹینٛگٕل اوس اَسہِ 20 سُکیر سینٹی میٖٹر ایریا آف دَ گِوٕن رٮ۪کٹینٛگٕل اوس اَسہِ 20 سُکیر سینٹی میٖٹر سو دَ ایریا آف دَ سُمال رٮ۪کٹینٛگٕل اِز یُس یہِ لۄکُٹ رٮ۪کٹینٛگٕل اَسہِ وۄنۍ بَنیو اَمیُک کیٛاہ نیرِ ہاف آف دَ رٮ۪کٹینٛگٕل سُہ گوٚو 10 سُکیر سینٹی میٖٹر یِتھ کٔنۍ اَسہِ یہِ وٕچھ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 سُکیر سینٹی میٖٹر نیرِ اَمہِ نَیہِ رٮ۪کٹینٛگلُک ایریا پَتہٕ چھِ أسۍ بیٛاکھ کۄسچَن گوٚبرِو وَٹ اِز دَ ایریا آف ایٖچ آف دَ ٹرٛینٛگلٕز یِمَن ٹرٛینٛگلَن ہُنٛد ایریا کوتاہ چھِ اَمہِ پَتہٕ چھِ اَسہِ ییٚمہِ ٹرٛینٛگلہِ ہُنٛد ایریا کوتاہ چھِ أسۍ وَنو ایریا آف ایٖچ آف دَ ٹرٛینٛگلٕز
इज हाफ ऑफ द रेक्ट एंगल एरिया इन ट्रैंगलन यह रेक्ट एंगलो नेसफुक नेसफ यानी अस रेक्ट एंगलस कर जिस रेक्ट एंगल द्रा 10 स्क्वायर सेंटीमीटर पे अस ब्याक रेक्ट एंगल तो 10 स्क्वायर सेंटीमीटर अत म बना अस ट्रैंगल 10 नेसफ कोता गो 5 10 नेसफ कोता गो 5 गो ट्रैंगल से 5 स्क्वायर सेंटीमीटर गो अस बनो ये रेक्ट एंगल अमुक एरिया 10 स्क्वायर सेंटीमीटर ब्याक रेक्ट एंगल तो 10 स्क्वायर सेंटीमीटर अत ये ट्रैंगल बनाओ 10 नेसफ गो 5 अक ट्रैंगल हूं एरिया 5 स्क्वायर सेंटीमीटर गोबरियो ये वो तो वो जन बह वीडियो त्राव अम पुल तुम यह पन पन्न मैथ सवाल कापियन पे इथे कन सही पाठ ठीक पाठ बिल्कुल सही वुचित तो समझ बाकी वसलम अल्लाह हाफिज़।